सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग के बाद एक बहुत धुआंधार प्रेस ब्रीफिंग की। उसमें उन्होंने नैब को काला कानून करार दिया, उसमें उन्होंने नैब की गिरफ्तारियों पर तनकीद की, नैब को हुकूमत का आला-ए-कार करार दिया और उसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि आप चाहे हमें गिरफ्तार करना चाहते हैं कर लें, आप हमारे दोस्तों को, दोस्तों के दोस्तों को और दोस्तों के दोस्तों के दोस्तों को भी अगर आप गिरफ्तार करना चाहते हैं तो कर लें, हम डरने वाले नहीं हैं। जो कल बिलावल साहब ने नैब को काला कानून कहा, जरा ये सबसे पहले सुना। आपको याद होगा कि एक वजीर आजम जुनेजो था, उसने कहा था कि मार्शल लॉ और जमहूरियत साथ साथ नहीं चल सकते। इसी तरीके से नैब का काला कानून और हमारा मीशत नहीं चल सकते। अगर आप प्रोफेसर्स को तंग करोगे, अगर आप आम आदमी को, प्राइवेट सिटीजन्स को, बिजनेसमैन को, मिल ओनर्स को, छोटे ताजरों को तंग करेंगे तो हमारा मीशत इस सूरत हाल में कैसे चलेगा। और हम सब जानते हैं कि मुशर्रफ ने ये इदारा बनाया पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए। आखिर क्यों बिलावल ये समझते हैं, और इससे पहले जरदारी साहब भी ये कह चुके हैं कि या तो इस मुल्क की मईशत चल सकती है या इस मुल्क में नैब चल सकता है। कहना तो ये चाहिए था कि नैब चलेगा तो मईशत चलेगी, एहतसाब होगा तो मुल्क चलेगा, मईशत चलेगी। यहां कहा जा रहा है कि या एहतसाब होगा या मुल्क की मईशत चलेगी। दुनिया में क्या होता है, ये जरा मैं आपको अलजज़ायर की मिसाल दिखाना चाहूंगा। अब्दुल अजीज बुतफिलिका ये 1999 में पहली बार अलजज़ायर के सदर बने थे, दूसरी बार 2004 में, तीसरी बार 2009 में और चौथी बार 2014 में अलजज़ायर के सदर बने। 20 साल तक ये सदर रहने के बाद अप्रैल 2019 में, यानी इसी महीने, बीमारी के बायस मुस्ताफी हुए। तकरीबन 3 हफ्ते कबल फौज के दबाव और अलजज़ायर के नौजवानों की जानिब से मुजाहरों के बाद उन्हें ओहदा छोड़ना पड़ा था। सदर के इस्तीफे के बाद से आइन के मुताबिक ऐवान बाला के स्पीकर अब्दुल कादिर बिन सलाह 90 रोज के लिए कायम मुकाम के सदर के ओहदे पर तैनात हैं, जबकि 4 जुलाई को मुल्क में सदारती इंतखाबात मुनक्किद होंगे। अलजज़ायर में करप्शन के खिलाफ तहकीकात में मुल्क के 5 अरबपति कारोबारी अफराद को हिरासत में ले लिया गया है, जिनमें से चंद साबिक सदर अब्दुल अजीज बोतफिलिका के करीबी साथी हैं। यहां बिलावल कह रहे हैं कि कारोबारी लोगों पर हाथ ना डालें, मुल्क डूब जाएगा। यहां बिलावल कह रहे हैं कि जरदारी साहब के दोस्तों को, दोस्तों के दोस्तों को मत पकड़े, मुल्क डूब जाएगा। वहां सदर को इस्तीफा भी देना पड़ा, सदर के करीबी साथियों को गिरफ्तार किया जा रहा है और 5 अरबपति साथी। गिरफ्तारी के बाद कानून के तहत 5 अफराद को अदालत में पेश कर दिया गया है और इन गिरफ्तार अफराद में शमाली अफ्रीका के एक अमीर तरीन कारोबारी शख्सियत भी शामिल हैं, जिनका नाम है इसाद रिब्राब, जो खाने पीने की अशिया और शुगर रिफाइनिंग में एक बहुत बड़ा नाम है शमाली अफ्रीका में। लेकिन परवाह नहीं किया एहतसाब के अदारों ने कि हम डर जाएं और हमारा मुल्क डूब जाएगा, लिहाजा इसको हाथ ना लगाया जाए। इसाद रिब्राब की कंपनी ब्राजील से खाम शक्कर दरामद करती है और ट्यूनिस, लीबिया समेत मशरिक वस्ता के दीगर ममालिक में सफेद चीनी बरामद करती है। इसके अलावा कोनेनेफ खानदान से ताल्लुक रखने वाले 4 अफराद भी शामिल हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया। ये चारों आपस में भाई हैं और कोनेनेफ खानदान का भी साबिक सदर अब्दुल अजीज बोतफिलिका से करीबी ताल्लुक था, जिन्होंने अलजज़ायर पे 20 साल हुकूमत की। जरदारी साहब के करीबी साथी भी पकड़े जा रहे हैं, उधर से अब्दुल अजीज बोतफिलिका के करीबी साथी भी पकड़े जा रहे हैं। अलजज़ायर के आर्मी चीफ लेफ्टिनेंट जनरल अहमद कायद साहले ने गुज़श्ता हफ्ते ये कहा था कि मुल्क में मौजूद हुक्मरान तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद के खिलाफ करप्शन के हवाले से कार्रवाई की जाएगी। अलजज़ायर की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म अहमद अबू याहिया और मौजूदा वज़ीर ख़जाना मोहम्मद लोकाल को बदउनवानी के इल्ज़ामात की तहकीकात में तलब किया था। ये दोनों अफराद भी करीबी साथी हैं अब्दुल अजीज बोतफिलिका के। अब क्या पाकिस्तान इस बर्रे आज़म पे या इस कुर्रे अर्ज़ पे कोई अनोखा मुल्क है कि जिसकी तरक्की के लिए हमें कोई और पैमाना रखना पड़ेगा? यानी दुनिया में तरक्की का पैमाना है कि शफाफियत, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, एंटी करप्शन ड्राइव। पाकिस्तान में पैमाना कुछ और कहा जा रहा है, बना दिया जाए कि हाथ नहीं लगाना किसी को भी। मेरे साथ जो इंतहाई ऑनरेबल मेहमान मौजूद है, आपसे तारुफ करवाते हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं माहिर आईन कानून, साबिक जज रह चुके हैं शाह खबर साहब। सर आपका बहुत शुक्रिया।
ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں آنریبل ممبر رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نواز چودھری ریاض الحق جج صاحب، آپ کا بہت شکریہ، اور جمشید اقبال چیمہ صاحب پاکستان تحریک انصاف کے آنریبل مرکزی رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے۔ چیمہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ شاہ خفر صاحب، یہ کیا ہو رہا ہے سر الجزائر میں؟ الجزائر میں تو بالکل ٹھیک ہوا کہ وہاں پہ کتنی لمبے عرصے کے لیے ڈکٹیٹرشپ تھی، اس کا خاتمہ ہوا، اور وہ ایک عوامی تحریک کے اور عوامی دباؤ کے نتیجے میں اور آپ نے درست فرمایا کہ ایک بہت عرصے کے بعد وہ ان کے پریزیڈنٹ اور ان کے جو کرونیز تھے اور جو ان کے ساتھ شامل تھے کرپشن میں اور اس پریکٹسز میں، تو وہ آج جو ہے وہ قانون کے کٹہرے کے سامنے ہیں اور ان کو جو ہے مناسب سزا دی جائے گی۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ احتساب کا عمل جو ہے وہ تو بڑا ضروری ہے، چونکہ پاکستان جب سے بنا ہے اب تک ہم جو ہے یہ احتساب کا نعرہ بھی لگتا رہا، اور ہر گورنمنٹ چاہے وہ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے چاہے وہ ڈکٹیٹوریل گورنمنٹ ہے، احتساب کی سب نے بات کی۔ لیکن اگر صحیح معنوں میں اگر دیکھا جائے تو ماضی میں جو ہمارا ٹریک ریکارڈ ہے احتساب کے نام پہ، اس میں ہمیں بہت ساری چیزیں ایسی خامیاں بھی نظر آتی ہیں جو کہ ایسی چیزوں کی طرف اب نشاندہی جو ہے وہ کرنی پڑتی ہے۔ ہمارے آپ نے دیکھا کہ ایوب خان کے دور میں ایبڈو اور دوسرے اس طرح کے قوانین بنے، اور ہم جتنے بھی حکمرانوں کو ہٹایا گیا، پرائم منسٹرز کو اور الیکٹڈ گورنمنٹس کو، احتساب کے نام پہ، اور یہاں تک کہ محمد خان جنیجو، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے شریف النفس قسم کے وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے ایک بڑے مشکل وقت میں اور بہت اچھی مثالیں قائم کی۔ ان کی جب حکومت جنرل ضیاء الحق نے جب 58(2)B کے تحت ہٹائی تو ان کو بھی جو ہے بدعنوانی کے الزامات لگائے گئے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں کہ احتساب کی بات، احتساب کے ادارے جو ہیں جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان میں موجود ہیں، یورپ میں، امریکہ میں، ایون انڈیا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی نیب کا قانون نہیں ہے، اس میں جو جنرل لا ہے اینٹی کرپشن کا، اس کے تحت ہی ایک میجسٹریٹ جو ہے وہ بھی ایک سابق وزیر اعظم کو بلا سکتا ہے، ٹائپ کی سی بی آئی وہ بھی ہے۔ CBI اسی طرح آپ دیکھیں کہ وہاں پہ یا امریکہ میں یا یورپ میں جب کسی بھی الیکٹڈ جو موجودہ حکمران ہیں یا وزراء ہیں یا سابق ہیں یا جتنے بھی بااثر ہیں، ان کو اگر وہ تفتیش کے لیے بلاتے ہیں تو کوئی ان پہ ایک انگلی بھی نہیں اٹھا سکتا، ان پہ اعتراض نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے احتساب کے اداروں کی کریڈیبلٹی اور ان کا لوگوں کا ان پہ اعتماد اتنا زیادہ ہے کہ وہ کوئی اس پہ اعتراض کر نہیں سکتا، اور وہ جس کو پکڑیں گے یا جس کی وہ کاگنیزنس لیتے ہیں تو اس سے پہلے وہ تمام شواہد اکٹھے کر کے پھر ایک ٹھوس بنیاد کے اوپر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، اور پھر ان کی پروسیکیوشن اتنی سخت ہوتی ہے کہ اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں رہ جاتی۔ تو یہ جو ٹریک ریکارڈ ہمارے نیب کے ادارے کا ہے افسوسناک ہے، اسی لیے اس پہ پولیٹیشنز بھی اعتراض کرتے ہیں۔ ابھی بلاول صاحب کا آپ نے کہا، وہ بھی ان کا بھی ایک ایک ریئیکشن آپ پولیٹیکل کہہ سکتے ہیں، لیکن شاہ صاحب چونکہ پیپلز پارٹی کے موجود نہیں ہے تو میں آپ ہی سے سوال کرتا ہوں نا، بلاول صاحب کوالیفائی نہیں کرتے یہ اعتراض کرنے پہ، کیونکہ بلاول صاحب 5 سال ان کی وفاقی حکومت بھی تھی اور ان کے پاس صوبائی حکومتیں 3 صوبوں میں رہی، پریشر بلڈ کر سکتے تھے۔ میں آپ کو بالکل بات کر سکتا ہوں۔ دیکھیں، یہ جو 99 میں یہ جنرل مشرف نے بنایا، اس میں اعتراضات تھے، اور اس پہ جب ان کی گورنمنٹ آئی، PPP کی بھی 5 سال رہی اور PMLN کی بھی رہی، اور اس وقت یہ ڈیمانڈ ہمیشہ سے ہوتی رہی تھی مختلف طبقوں سے، مختلف فیکشنز آف سوسائٹی سے، کہ یہ اس قانون میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں سکم موجود ہیں، جس میں ترامیم کی ضرورت ہے، جس میں بہتری کی ضرورت ہے، لیکن سیریسلی کسی نے کام نہیں کیا۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں اس چیز کی ضرورت ہے، اور آپ نے دیکھا ہے کہ خود وزیر اعظم پاکستان گورنمنٹ کے حلقے، ایون جوڈیشری سے روز جو ٹکرز پاس ہوتے ہیں ان کے اگینسٹ، آپ سپریم کورٹ آف پاکستان یا ہائی کورٹس، جتنی ان کی غیر تسلی بخش جو ان کی کارکردگی ہے اس پہ اعتراضات ہوتے ہیں، اپوزیشن بھی کرتی ہے۔ تو یہ بات تو ضرور ہے کہ اس قانون میں ایسے خامیاں موجود ہیں کہ جن کو درست کرنا ضروری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بلا تفریق کسی بھی پولیٹیکل ایفیلیشن کے گورنمنٹ اور اپوزیشن، یہ تمام جو پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو بیٹھ کے کم از کم اس کی جو بنیادی نقائص ہیں یا جس کی نشاندہی اسفندیار ولیز کیس میں 2001 میں سپریم کورٹ نے کی تھی نیب آرڈیننس کے حوالے سے، کم از کم اس کو ٹھیک کر لیں، اور اس کو ایک ایسا ادارہ ٹرانسپیرنٹ بنا دیں کہ کل اس میں اگر کوئی حکومتی رکن جو ہے اس میں اگر آتا ہے یا وہ بھی پکڑا جائے تو اور اتنا اس کا ایک اعتماد ہو کہ کوئی اس پہ اعتراض نہ کر سکے۔ بالکل چودھری صاحب، ابھی حکومت کو بل شاید لا رہی ہے، اس نے ٹیبل کر دیا ہے اسمبلی میں، یہ شاید کرنے جا رہی ہے، لیکن اس میں کچھ نیب آرڈیننس سے متعلق کچھ ایسی ترامیم ہیں
जिन पर अपोजिशन को एतराज़ है हुकूमत की, और कुछ हुकूमत की तरफ से अपोजिशन की तरामीम पर एतराज़ है। लेकिन 7 तरामीम ऐसी हैं जिन पर हुकूमत और अपोजिशन दोनों मुत्तफिक हैं। हुकूमत कह रही है कि जिन पे इख्तलाफ है उनको बाद में हल कर लेंगे, जिन पे हमारा इत्तेफाक है 7 तरामीम पे कम से कम उसको तो हम कानून बना दें। लेकिन अपोजिशन कह रही है कि नहीं, जब तक हमारी सारी नहीं माने जाएंगी हम ये 7 भी नहीं मानने देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर अब्बास साहब आपका बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि मुझसे पहले जो शाह खबर साहब ने एक तफसीलन इसका बैकग्राउंड बयान किया 2001 से लेके 99 से लेके अब तक का, वो नैब कवानीन की बिल्कुल पूरी आपको एक पिक्चर दिखाता है। हमारी हिस्ट्री भी आपको इन्होंने बताई 1952 से। ये बदकिस्मती हमारी रही कि हमारा अक्रॉस द बोर्ड आज तक एहतसाब नहीं हो सका। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का लफ्ज़ बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया बिलावल साहब ने। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, होती रही है। और जब तक मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि अगर हुकूमत का और अपोजिशन का किसी पे इत्फाक नहीं हो रहा तो उसकी बुनियादी वजह कोई ऐसी नहीं है कि उसको हल ना किया जा सके। अगर हमने अक्रॉस द बोर्ड जाना है, एहतसाब के सबके इस पे इत्फाक रखते हैं कि हमने अक्रॉस द बोर्ड जाना है, इस मुल्क में करप्शन ख़त्म करनी है, अकबा परवरी ख़त्म करनी है, बदनवानी ख़त्म करनी है, तो उसमें हुकूमत को भी थोड़ा सा खुले दिल का मुजाहरा करना चाहिए और अपोजिशन को भी। और हमें इसमें एक कंसेंसस डेवलप हो जाना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि शायद इसमें काफ़ी ज़्यादा बात हो चुकी है और थोड़े से मामलात ऐसे हैं अगर हुकूमत वहाँ पे हटदर्मी छोड़ दे तो मैं समझता हूँ कि ये मामला हल हो जाएंगे। और बिल्कुल सही सर, जो 10 से 15 कुछ तरामीम ऐसी हैं जिस पे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इत्तेफाक नहीं हो पा रहा। हुकूमत हटदर्मी कर रही होगी, हुकूमत समझती होगी अपोजिशन कर रही है, लेकिन जिन 7 के ऊपर इत्तेफाक हो चुका है कम से कम उसको तो कानून बनाया जाए ना, ताकि कुछ तो नैब अपना काम उस तरह करे जिससे आप लोग मुतमईन हो सके। देखिए, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ जो 10 या 12 या 15 जिस पे वो इत्फाक नहीं हो पा रहा, उसमें अपोजिशन ये समझती है कि ये हमें पॉलिटिकली विक्टिमाइज करने वाली जो शिकें हैं उसको एज इट इज़ रखा जा रहा है। सही। इस वजह से वो कह रहे हैं कि विद वन स्ट्रोक ऑफ पेन आप सारे मामलात को एक ही मरतबा असम्बली में लेके आएँ, इस पर खुली डिस्कशन हो, ट्रांसपेरेंटली ये पूरे मीडिया में भी चले, अवाम भी सुने और अवाम देखें भी, और उसके बाद इस पर कोई ना कोई फैसला किया जाए। राइट। जहांगीर तरीन साहब के हवाले से भी बिलावल साहब ने एक सवाल उठाया है, सुनवाया जाए उस पर। जमशेद इकबाल चीमा साहब से फिर पूछते हैं। बेनामी अकाउंट्स के लिए आपका दोगला पॉलिसी नहीं हो सकता। जहांगीर तरीन के जो बेनामी अकाउंट्स है वो पाक है, और जो मिल ओनर्स के बेनामी अकाउंट्स है वो चोर डाकू पता नहीं क्या क्या। जी जमशेद इकबाल चीमा साहब, बड़ा अच्छा मिशन है इमरान खान साहब का एहतसाब करने का, करप्शन के खात्मे का, लेकिन इस अच्छे मिशन को वो एक अच्छी मिसाल नहीं है, मैं नहीं देना चाहता वो दूध वाली और बकरियों वाली। तो इस अच्छे मिशन को जो है वो खुद ही आपकी हुकूमत जो है उसको मुतनाज़ा क्यों बना रही है? अगर जहांगीर तरीन साहब के हवाले से अपोजिशन को शिकायत है तो जहांगीर तरीन साहब का भी एहतसाब होना चाहिए। उनकी ऑफशोर अकाउंट्स अगर हैं या उनकी कोई बेनामी जायदादें हैं, ये बेनामी कंपनियां हैं। चीमा साहब आवाज़ आ रही है आपको? अच्छा, चले दोबारा से ज़रा कनेक्ट करें। शाह साहब, ये तो अब 8 महीने गुजर गए जी इस असेंबली के, और सबसे ज़्यादा इस वक्त जो डिस्प्यूटेड इशू है वो अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है। जी जी। इमरान खान साहब कह रहे हैं मैंने छोड़ना नहीं है, ये कह रहे हैं भाई आप कौन होते हैं ये कहने वाले, आप क्यों इंटरफेयर कर रहे हैं, नैब को करने दें। अच्छा, नैब करते ही है खुद से खुद, तो ये कहते हैं कि नैब इमरान खान के कहने पे कर रहा है। अच्छा, कल DGSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये कह रहे हैं जी ये तो इमरान खान के कहने पे हुई है। अब 8 महीने गुजर गए, सबसे अहम मसला उसके ऊपर इतनी ताखीर से लेजिस्लेशन अभी तक नहीं हो सकी है, तो ये दोनों ही फिर कसूरवार हुए ना। बतौर हमारे लिए ऑब्जर्वर और आपके लिए बतौर कौम, हमारे लिए तो हुकूमत भी जवाब जिम्मेदार है और अपोजिशन भी, कि अगर नैब में अमेंडमेंट नहीं हो रही। देखिए, बात ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जो PTI का एक स्टांस रहा है शुरू से, इमरान खान साहब का भी जब से उन्होंने सियासत शुरू की, और उनका एक मंशूर यही था कि हम एक अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब करेंगे, अकाउंटेबिलिटी करेंगे, ज़रूर करें, उनको किसी ने रोका नहीं और उनको करनी भी चाहिए। अब मसला ये होता है कि जब प्राइम मिनिस्टर या उनके वज़रा जब इस तरह के ओपनली पब्लिक मीटिंग्स में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, अपनी टॉक्स में जब ये कहते हैं कि मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं और मैं इतने लोगों को गिरफ्तार करूंगा और मैं ये करूंगा और किसी को NRO नहीं दूंगा, तो उससे तासुर ये उभरता है कि जो अभी एक डिराइव आई हुई है नैब में, जिसमें हो सकता है कि उसने इत्तेफाक हो कि अपोजिशन के लोग जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में गिरफ्तार हो रहे हैं, उनके खिलाफ रेफरेंसेस बना रहे हैं, उनके छापे मारे जा रहे हैं, और बड़े ऐसे छापे मारे जा रहे हैं जो कि नॉर्मली ऐसे तरीक़ाकार नहीं होता।
تو اس سے پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو اپوزیشن کا جو سٹانس ہے کہ یہ ہمیں پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے، تقویت ملتی ہے، نیب جو ہے وہ حکومت کے ایما کے اوپر یہ سب کچھ کر رہی ہے، اور اس میں ہمیں کچھ تھوڑی سی لینینسی بھی جب نظر آتی ہے، حکومتی لوگ جو کہ انوالو ہیں، جن کی انویسٹیگیشنز ہیں یا انکوائریز ہیں، وہ اتنی تیزی سے نہیں ہو رہی، وہ منطقی انجام تک نہیں پہنچ رہی، ان کو گرفتار نہیں کیا جا رہا۔ ایک علیم خان صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے، اور جس طریقے سے اس کا کریڈٹ پی ٹی آئی لیتی ہے، میں حیران ہوں کہ ان کے وزراء بڑے ببانگ دول کہتے ہیں دیکھیں جی ہمارا بھی تو بندہ اندر ہے، وہ بھی تو فلانا ہے، اس نے بھی ریمانڈ کاٹا ہے۔ تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ شاید ان کو بھی شاید اسکیپ گوٹ بنا کے ایک بیلنس قائم کرنے کے لیے ایک مثال کے طور پر کر دیا گیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیب کو میں اگین یہ کہوں گا لیجسلیشن تو ہوتی رہے گی۔ دیکھیں نیب کے اس وقت جو چیئرمین ہیں وہ سابق جج ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، ان کی بڑی اچھی ریپوٹیشن رہی ہے بطور جج آف دی ہائی کورٹ بھی اور جو جج آف دی سپریم کورٹ بھی۔ ان سے توقع یہ کی جا رہی تھی کہ وہ ایک بیلنس جو ہے وہ نظر آئے گا، ٹریٹمنٹ آف لا، ایکول ٹریٹمنٹ آف لا جو ہے وہ ریفلیکٹ کرے گا ان کے فیصلوں سے، کیونکہ نیب جو ہے وہ زیادہ تر ریوالو ہی چیئرمین کے ارد گرد کرتی ہے، ان کے پاس بے انتہا ڈسکریشنری پاورز ہیں، اور سب سے جو بنیادی پاور ہے ان کے پاس وہ ہے کسی کو دوران انکوائری یا انویسٹیگیشن اریسٹ کرنے کی یا نہ کرنے کی، اور اس پہ بھی بہت سارے اعتراضات ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان گیون سرکمسٹانسز جیسا بھی قانون ہے، لیکن جو کہ نیب کے ذمہ داران ہیں، چیئرمین ہیں، اور ابھی حسین اصغر صاحب اس کے ڈپٹی چیئرمین آئے ہیں، میں ان کو ذاتی طور پر جانتا ہوں، ان کا ایک بڑا اچھا ٹریک ریکارڈ ہے، وہ بڑے ایک کریڈیبل اور اس طرح کے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی انویسٹیگیشن کو بہتر کریں، امپارشل کریں، پروسیکیوشن کو بہتر کریں، میگا کرپشن کے کیسز کی کوگنیزنس لیں جس کے ان کے پاس پہلے سے شواہد موجود ہیں، اور اس وقت تک کسی کو گرفتار نہ کریں آپ جب تک آپ اس کے خلاف undeniable ایویڈنس کلیکٹ نہ کر لیں۔ آپ کسی کے خلاف ریفرنس بھیج دیتے ہیں، آپ ان کے خلاف انویسٹیگیشن رپورٹ میں کہتے ہیں کہ یہ درست گناہ گار پائے گئے ہیں، اور لہٰذا چیئرمین نیب کہتے ہیں کہ میں مطمئن ہوں کہ انہوں نے یہ جرم کیا ہے جو کہ نیب کے اس میں کوگنیزنس میں آتا ہے، تو ان کا ہم ریفرنس بھیج رہے ہیں۔ تو وہ کیا وہ یارڈ سٹک ہے کہ کسی کو آپ گرفتار کیے بغیر آپ ریفرنس فائل کر دیتے ہیں، اور کسی کو آپ کال اپ نوٹس پہ بلاتے ہیں اور اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا، اور اس پہ آپ گرفتار کر لیتے ہیں۔ یہ جو شکایت ایک آج بلاول صاحب نے بھی کل ایک شکایت شرجیل انعام میمن صاحب کے حوالے سے، اب میں بھی ذرا ڈیولز ایڈوکیٹ مجھے بھی بننا چاہیے۔ شرجیل انعام میمن صاحب کے حوالے سے کیا فرمایا کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، ذرا یہ سنوائے پھر جمشید اقبال چیمہ صاحب سے۔ بھلے نیب حکومت کے تابع نہیں ہے، بھلے نیب ایک آزاد ادارہ ہے، لیکن نیب ریاست کے تابع تو ہے نا، اور ریاست کو چلا رہی ہے حکومت، اور حکومت کو چلاتا ہے وزیر اعظم۔ تو اگر ریاست کا کوئی بھی آرگن پرفارم نہیں کر رہا تو جواب دے تو پھر وزیر اعظم ہی ہوگا نا۔ ذرا سنوائیں شرجیل میمن کے بارے میں کیا کہا۔ شرجیل میمن آج سیاسی انتقام کے علاوہ جیل میں کیوں ہے؟ 2 سال سے جیل میں ہے، کوئی کنوکشن نہیں۔ اگر آپ لاہور سے تعلق رکھتے ہو تو پھر کنوکشن کے بعد آپ کو جیل میں ڈالا جاتے ہیں، چھوٹا صوبہ سے تعلق رکھتے ہو تو پھر آپ کو جیل میں پہلے ہی ڈالا جاتا ہے۔ شرجیل میمن صاحب نے خود ملک واپس آیا، بیل تھا اس کے پاس، اس کے باوجود قانون کے خلاف ورزی کی گئی اور اس کو اریسٹ کیا گیا، اور آج تک جیل میں ہے کوئی کنوکشن کے بغیر۔ چودھری صاحب، اب ایک شخص کو آپ نے گرفتار کیا ہوا ہے گزشتہ 3 سال سے، اور نہ تو اس کو سزا ہو رہی ہے، یعنی نہ اس کی کنوکشن ہو رہی ہے، نہ اس کا ایکویٹل ہو رہا ہے، نہ اس کی بیل ہو رہی ہے۔ آپ کی لیڈرشپ کی بیل ہے، صحیح شکایت کر رہے ہیں نا، کوئی ایک تو یونیفارمٹی تو ہونی چاہیے تھی سسٹم کے اندر۔ یہ جو ڈسکریمنیشن ہے نیب کی طرف سے یا اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کی جانب سے، تو اگر وزیر اعظم سے نہ سوال کیا جائے تو کس سے کیا جائے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ دیکھیے ایک بات اور ہے اس کے ساتھ ساتھ کہ جب تک ایک ٹائم فریم دے دیا جائے نیب کی کیسز کے لیے، جیسے شاہ فرمان صاحب نے کہا کہ شاہ خبر صاحب نے یہ فرمایا کہ ایک جو سسٹم ہے آپ کے پاس انڈینائیبل ایویڈنس ہے، اس وقت آپ اریسٹ کریں، اس سے پہلے آپ میڈیا ٹرائل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو اریسٹ کر لیتے ہیں، کال اپ نوٹس پہ بلاتے ہیں، انہیں اریسٹ کر لیتے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے۔ جب تک انڈینائیبل آپ کے پاس ایویڈنس نہ ہو اس وقت آپ اریسٹ نہ کریں۔ لیکن اگر آپ تعاون نہ کریں نیب کے ساتھ تو پھر اریسٹ کرنا بنتا ہے۔ تو بہت سارے اریسٹ نیب نے ایسے کیے ہیں جس میں نیب کہہ رہا ہے کہ آپ تعاون نہیں کر رہے، لیکن آپ کے پاس اوائڈیبل آپ کے پاس ایسی ایویڈنس بھی تو ہونی چاہیے نا۔ جو اگر آپ شرجیل انعام میمن کا کیس دیکھ لیں، 3 سال سے یا 2 سال نہ بیچارے کو سزا ہو رہی ہے، نہ جزا ہو رہی ہے، نہ ایکویٹل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے،
اور اس کا ایک ٹائم فریم بھی ہونا چاہیے جس طرح آج کل ماڈل کورٹس ہیں جسٹ لائک دیٹ کہ اس میں یہ کورٹ میں بٹ وائٹ کالر کرائم میں آپ اس طرح کر نہیں سکتے اس کو کہ آپ سر 2-4 مہینے آپ کے پاس آپ انکوائری کے بعد اس کے بعد انویسٹیگیشن ہے، انویسٹیگیشن کے بعد جب آپ کے پاس آ جائے ایسی ایویڈنس پھر آپ ان کو ریفرنس پہ فائل کریں تاکہ کورٹ میں کیس 2-4 مہینے میں ختم ہو جائے، 2-4 مہینے میں کیس فارغ ہو جائے. اور جو اس طرح ایک مرتبہ وکٹم اس میں آ جاتا ہے، پھنس جاتا ہے، وہ پھر سالہ سال ذلیل نہ ہو. اور اگر سالہ سال بعد وہ باعزت بری ہو جاتا ہے تو جو سالہ سال تک اس نے اور اس کے خاندان نے وہ جو تکلیف برداشت کی ہے اس کا جواب دہ کون ہے. یہ وہ چند بنیادی چیزیں ہیں جو اس کیس میں دیکھنے والی ہیں. اس کا قانون بننے میں دوبارہ چیزیں بننے والی ہیں کیا دیکھنی چاہیے. سوال تو یہ نا کہ قانون کی جب بات آتی ہے تو پھر تو پارلیمنٹ انوالو ہو گئی. جی بالکل ہو گئی. جب پارلیمنٹ انوالو ہوئی تو صرف حکومت تو نہیں تو ساتھ پر اپوزیشن بھی کھڑی ہے. تو کیا اپوزیشن کی یہ ول ہے، کیا اپوزیشن کی انٹینٹ نیت آپ کی نیت کھوٹی تو نہیں ہے؟ نہیں ہرگز نیت آپ کی پہلی تو ہے نا سوال ہے کہ آپ کی نیت ہو کہ آپ یہ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کی نیت یہ ہے کہ جی کسی طرح عمران خان 5 سال کے بعد فارغ ہو پھر ہمارے ہاتھ میں سب کچھ ہوگا پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. نہیں ایسا نہیں ہے. آپ نے 2 سے 3 مرتبہ ہماری پارٹی نے بھی اس بات کا برملا اعتراف کیا، پیپلز پارٹی نے بھی اس بات کا برملا اعتراف کیا کہ پچھلے 10 سالوں میں ہمارے پاس ٹائم تھا اس کو چینج کرنے کا اور ہمارے پاس میجورٹی بھی تھی. یہ تو پھر اعتراف جرم ہوا نا. جی بالکل کنفیشن جی بالکل ہماری پارٹی نے اوپنلی کہا. آپ نے 3 سے 4 مرتبہ پیپلز پارٹی نے بھی مانا کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی، ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا. جب 18th امینڈمنٹ ہونے جا رہی تھی اس وقت ہمیں ایک ایسا قانون متعارف کروانا چاہیے تھا جس پہ سب کا کنسنسس ہوتا اور سب اس کو ایک انڈیپینڈنٹلی ایک ادارہ بنتا اور جو سب کا اکراس دی بورڈ احتساب کرتا. لازمی طور پہ پچھلے 10 سالوں میں ہم سے غلطی ہوئی، ہمیں ماننے میں کوئی اعتراف نہیں اور کوئی اس میں ایسا ہے نہیں کہ. اور اب اس کے بعد عمران خان بھی 2023 کے بعد یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے پاس ٹائم. جی بالکل آپ لوگ بھی نہیں کہہ سکتے، وہ بھی نہیں کہہ سکتے. آپ کو یاد ہوگا ہم نے سیشن میں 2 سے 3 مرتبہ یہ مختلف سیشنز میں یہ بات ہو چکی. ہم نے اپنے پی ٹی آئی کے والے دوستوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ کل کو یہ قانون آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتا ہے. آئیے اس قانون کو ایک ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ اس کو بنائیں اور جس پہ پوری قوم متفق ہو اور ایک ایسا احتساب کا ادارہ بن جائے جس پہ کوئی کل کو انگلی نہ اٹھا سکے. بہت زبردست. ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. چیمہ صاحب کا بار بڑھ جاتا، ذرا انہی سے آغاز کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. جمشید اقبال چیمہ صاحب، شاہ خاور صاحب اور چودھری ریاض الحق صاحب دونوں کا یہ موقف ہے کہ جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے وہ جتنا بھی شفاف کہہ لیں لیکن وہ پھر بھی قابل اعتماد پروسیس نہیں رہا. اس کے اوپر بہت سارے تحفظات ہیں، اس پہ بہت ساری شکایات ہیں، اپوزیشن کو بھی ہیں اور جو نان پالیٹیشنز ہیں جس طرح وائس چانسلر پکڑے گئے اور بہت سارے ایسے لوگ جن کو اس طرح ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے تھا نیب کو. پھر نیب کے ڈسکریمنیٹری پاورز ہیں. اس سارے کے اوپر جو اپوزیشن ہے وہ حکومت کو جو ہے وہ اپنا مجرم سمجھتی ہے. تو اگرچہ نیب حکومت کے ماتحت نہیں ہے اس طرح سے، لیکن حکومت کوئی تو انیشیٹو لے اس ادارے کو ٹھیک کرنے کے لیے. دیکھیں میرے پاس میں تو وارث ہوں اس نیب کا جو مجھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے دی ہے. میں نے نیب نہیں بنائی اور نہ میں نے نیب کا قانون بنایا. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہاں پہ عدالتیں آئیڈیل نہیں ہیں، کیا ختم کر دیں؟ نیب آئیڈیل نہیں ہے، کیا ختم کر دیں؟ پارلیمنٹیرین جو ہیں وہ آئیڈیل نہیں ہیں، جاہل ہیں، کرمنل ہیں، کیا ختم کر دیں؟ دیکھیں کوشچن یہ ہے کہ آپ نے چیزوں کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے لیکن آپ نے ان کے وجود سے انکار نہیں کرنا. آج جن پارلیمنٹیرین کی بات کر رہے ہیں، سیاستدانوں کی بات کر رہے ہیں، کیا جس سے شرجیل میمن کی بات کر رہے تھے بلاول صاحب، اس شرجیل میمن کو کس نے گرفتار کیا؟ میں نے کیا یا کسی اور نے کیا؟ یا آپ کہہ رہے سیف الرحمان کی نیب کو ہم دیکھیں تو وہ نیب کون لے کے آیا تھا؟ اور پھر یہ جو آپ کہہ رہے پچھلے میجر صاحب تھے، میجر قمر الزمان، ان کی نیب جو ہے میری نیب تو نہیں تھی اور یہ جو موجودہ چیئرمین ہے یہ میرے چیئرمین تو نہیں ہے. سو میں کہتا ہوں کہ آپ کی بنائی ہوئی جو نیب ہے، آپ کے لگائے ہوئے ڈی جی اور ڈپٹی ڈائریکٹر اور چیئرمین اور آپ کا بنایا ہوا قانون وہ کر رہا ہے، آپ کہہ لیں کہ احتساب کر رہا ہے. اور ہمارا جو کام آپ اعتراض کر رہے تھے کہ عمران خان یہ کیوں کہتے ہیں،
عمران خان بیسیکلی یا اسٹیٹ جو ہے یا گورنمنٹ جو ہے وہ مدعی ہے. جہاں جہاں اسٹیٹ کے پیسے چوری ہوئے ہیں, اسٹیٹ کے اداروں کے پیسے چوری ہوئے ہیں, مدعی اسٹیٹ اس کی مدعی ہوتی ہے, اس نے پراسیکیوشن کرنی ہوتی ہے. سو اس نے ریفرنس دائر کرنا ہوتا ہے, وہ SCCP کے تھرو ہو, وہ FBR کے تھرو ہو, وہ FIA کے تھرو ہو, وہ کسی اور ادارے کے تھرو ہو. سو ہم اپنی پراسیکیوشن کی بات کرتے ہیں کہ ہم کسی کو رعایت پراسیکیوشن میں نہیں دیں گے. باقی فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے, سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے, نیب کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے, نیب نے ریفرنس دائر کرنا ہے. ہمارا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ آزاد ہیں یا نہیں آزاد, وہ انہی کے بنائے ہوئے ہیں. وہ آپ کہہ لیں ہم تو آزاد کہتے ہیں. اور یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ آپ کہہ لیں جو چیز مانگ رہے ہیں, کھیلنے کو مانگے چاند رے, بلاول صاحب مانگ رہے ہیں, یا یہاں میرے بھائی بیٹھے ہوئے جائی صاحب مانگ رہے ہیں, نواز شریف اور شہباز شریف مانگ رہے ہیں نیب کا کالا قانون. انہیں آج کیوں یاد آ رہا ہے نیب کا کالا قانون؟ میں سمجھتا ہوں نیب جتنی بھی بری ہے, سپریم کورٹ جتنی بھی بری ہے, ان کرپٹ سیاستدانوں سے کئی گنا بہتر ہے, کئی گنا بہتر ہے. ججز کی کریڈیبلٹی, آرمی کی کریڈیبلٹی, نیب والوں کی کریڈیبلٹی, FBR کی کریڈیبلٹی, ان پولیٹیکل ان سیاستدانوں سے جن کے بچوں, جن کی ماؤں کو ٹی آتی ہے, جن کی بہنوں کو, بیویوں کو ٹی آتی ہے, بہوؤں کو ٹی آتی ہے, جن کے خاندان میں ایک بھی بچہ چوری کے علاوہ سروائیو نہیں کرتا, جن کے خاندان میں ایک بھی بچہ صاف ستھرا نہیں نکلا, قانون توڑنے والا, قانون کا رکھوالا, قانون کا کسٹوڈین, قانون کا پشتیبان نظر نہیں آتا, ان لوگوں سے تو کئی گنا بہتر ہیں. سو کیا پولیٹیکل پارٹی کو جس کے سربراہ آپ کہہ لیں سپریم کورٹ سے ناہر ہوئے, کیا اس پولیٹیکل پارٹی کو ختم کر دیں؟ کیا اس جمہوریت کے آپ کہہ لیں کہ لپیٹ دیں, اس کی بساط لپیٹ دیں کہ اس کی پولیٹیکل پارٹیز کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ کرپٹ ہے؟ نہیں, وقت کے ساتھ ایولیوشن سے بہتر رہنا ہے. آئیں بیٹھیں اور آپ نیب کو بہتر کرنے کی بات کریں ہم سے, لیکن آپ ساری باتوں پہ NRO مانگیں. آپ اپنی کرپشن کا آپ کہہ لیں کہ ایک جیسے کہتے ہیں سرائکی میں کہتے ہیں بٹا مارنا, یا سودا کرنا سیدھا سیدھا, جیسے کہتے ہیں تھوک میں سودا کرنا کہ جی ہمیں معاف کر دیں باقی جو دل کر لیں. بھئی یہ نہیں ہوتا. یہ جمہوریت دنیا میں کہیں بھی نان ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. جمہوریت جو ہے, جو پچھلا سسٹم تھا دنیا میں, آپ کہہ لیں بادشاہوں کا سسٹم تھا, سپہ سالاروں کا سسٹم تھا, پھر ان کے نالائق بچوں کا سسٹم جو تھا, وہ دنیا کے 193 ملکوں میں فیل ہو گیا. اور ایولیوشن کے تھرو پچھلے 6 صدیوں سے 7 صدیوں سے جو آ رہا ہے, یا آپ کہہ لیں یونانی جمہوریت سے شروع کریں آپ, یا ایرسٹوٹل سے شروع کریں, تو یہ سسٹم وقت کے ساتھ ساتھ ایوالو ہوا, اور بہتر سسٹم, آج بہترین سسٹم یہی ہے. دنیا کے کم سے کم 160 ملکوں میں چل رہا ہے. جو دنیا کے 160 ملکوں میں کامیاب سسٹم چل رہا ہے, اسی سسٹم کے تحت اگر آپ کہہ لیں ساؤتھ کوریا کی پریزیڈنٹ جو ہے وہ گرفتار ہو جائے, ان کو اعتراض نہیں ہے, اس کو سزا ہو جائے, ان کو اعتراض نہیں ہے. اور پریزیڈنٹ لولا جس نے صرف گرفتار نہیں ہوئی, آپ نے جنہوں نے دنیا میں گرفتار نہیں ہوئی ہے خاتمہ کیا, اور لولا, اس کو آج لولا جو ہے اگر کرپشن میں گرفتار ہے انہیں تو اعتراض نہیں ہے. نواز شریف جیسا ایک آپ نالائق آدمی گرفتار ہو جائے, ان کو اعتراض ہے. شہباز شریف کو فرار ہونا پڑے, ان کو اعتراض ہے. اور شہباز شریف کا داماد سارے لوگوں کے پیسے کھا کے, سارے آدھے لاہور کے پیسے کھا کے بھاگ جائے, اور اس کا سسر یہاں انگلی کھڑی کر کے کہتا رہے کہ میں نے 1 روپے کی کرپشن نہیں کی. بھئی آپ کی ساری بیویوں کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلے, آپ کے منشی نے آپ کی ساری بیویوں کا پیسے بھیجے, آپ سے ریلیٹڈ جتنے بھی رشتہ دار ہیں, دوست ہیں, نوکر ہیں, واقف کار ہیں, وہ سارے, ان کا پاسپورٹ ہے یا نہیں, شناختی کارڈ ہے نہیں ہے, وہ ملینز آف ڈالر آپ کی بیویوں کو بھیجتے ہیں, آپ کی بہوؤں کو بھیجتے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے کیا کچھ نہیں ہے. اور یہاں نیب نہیں ہونی چاہیے. نیب اگر نہیں ہونی چاہیے تو آپ کو شرجیل انعام میمن کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا, آپ کو ڈاکٹر کیا نام ہے عاصم کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا, آپ کو زرداری صاحب پہ کیسز نہیں بنانے چاہیے تھے, آپ کو بے نظیر کو اندر نہیں رکھنا چاہیے تھا. وہ تو انہی کے دوران بنے. میں ذرا نواز شریف صاحب کا جو کہ آپ ذکر کر رہے ہیں, سارا کر کے تو آج نواز شریف صاحب کی طرف, نواز شریف صاحب کی جو عبوری ضمانت ہے, صاحب کی عبوری ضمانت, جس میں جو 7 مئی تک عبوری ضمانت نواز شریف صاحب کی, اس میں توسیع کے لیے سپریم کورٹ میں پہلے ایک درخواست دی گئی, اب ایک اور درخواست دائر کر دی گئی ہے سپریم کورٹ میں کہ اس میں توسیع کی جائے, کیونکہ نواز شریف صاحب کی صحت کے لیے ضروری ہے کہ ان کو ایک غیر معینہ مدت تک کے لیے ان کو ضمانت دے دی جائے, اور ان کا علاج صرف اور صرف ہو سکتا ہے پاکستان سے باہر, پاکستان میں نہیں ہو سکتا. یہ بھی درخواست میں کہا گیا ہے. تو اب ذرا ماضی میں جب پرویز مشرف صاحب بیمار تھے اور پرویز مشرف صاحب باہر جا رہے تھے, پھر باہر چلے گئے علاج کے لیے, اس وقت مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ جو ہے وہ پرویز مشرف صاحب کی بیماری پر کیا کہتی تھی, یہ ذرا دکھائیں. بنیادی طور پہ ایک بھگوڑے اور بزدل آدمی ہے, اور وہ ڈرامے کر رہے ہیں, اور وہ اگر ان کی بات مان لی جائے کہ ان کی اینجیوگرافی کے لیے انہیں پاکستان سے باہر بھیجنا ہے, تو مجھے بتائیں جتنے وہ لوگ جو پاکستان کی جیلوں میں ہیں یا جو قانون کی گرفت میں ہیں اور وہ دل کے مریض ہیں, کیا ان سب کو آپ پاکستان سے باہر بھیجیں گے؟ یہ انوکھا لاڈلا نہیں ہے پرویز مشرف. پرویز مشرف صاحب کا کچھ بھی کمزور نہیں ہے. پاکستان کے قانون میں ایسی کوئی گنجائش نہیں کہ کوئی ملزم اپنے ملک سے
बाहर चला जाए। और अगर जनरल परवेज मुशर्रफ बच के निकल गए, 11 मई को जो वोट हमारी जमात को पाकिस्तानी कौम ने दिया वो मुजरमों को पकड़ने के लिए दिया, छोड़ने का मैंडेट हमें नहीं। राइट जी जज साहब। देखिए नवाज शरीफ साहब जी, देखिए ये आपने कंपैरिजन किया मियां नवाज शरीफ साहब का और परवेज मुशर्रफ साहब का, ये बीमारी का कंपैरिजन ये बनता इसलिए नहीं है कि मियां साहब इससे पहले इस्टेब्लिश्ड है कि मियां साहब इससे पहले अपना इलाज करवा चुके, उनकी ऊपर हार्ट सर्जरी हो चुकी, वहाँ से एक कॉम्प्लिकेटेड केस है मियां साहब का। यहाँ पे 5 बोर्ड बने, 5 के 5 बोर्ड ये कह चुके कि उनका केस काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है और उनको इलाज की सख्त ज़रूरत है। लेकिन बाहर का किसी ने नहीं कहा। नहीं, देखिए मेरी बात सुनिए, उसके बाद अब जो बोर्ड मियां साहब को बेल मिलने के बाद जब वो आके डॉक्टरों के पास बैठे हैं, डॉक्टर्स को चेकअप करवाया, उसके बाद डॉक्टर्स की यही राय है कि इनका ओपन हार्ट सर्जरी जिस डॉक्टर से करवाई गई है, जिस हॉस्पिटल से करवाई गई है, वहीं पे इनका इलाज मुनासिब और बेहतर होगा। अब ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने करना है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला सलांखों पे, जैसे सुप्रीम कोर्ट बेहतर समझे। लेकिन परवेज मुशर्रफ साहब के केस में साद रफीक साहब कह रहे हैं कि यहाँ पे एंजियोग्राफी नहीं हो सकती, और जो हजारों कैदी जेलों में पड़े हुए हैं, साद रफीक साहब कह रहे हैं। देखिए मैं उससे ये डिफरेंट दूसरा केस है, मियां साहब पहले अपना इलाज बाहर से एक हॉस्पिटल से करवा चुके, लेकिन वो पाकिस्तान में काबिल इलाज है। पाकिस्तान में काबिल इलाज बिल्कुल है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन ये इलाज करवाना चाहिए जो इनकी पहले। तो मियां साहब कहें कि मैं डॉक्टर्स की राय पर लानत भेजता हूं, मैं अपने मुल्क में अपने कौम में खड़ा होकर अपना इलाज करूंगा अपने अस्पताल में। अमीर अब्बास साहब, जब मियां साहब पहले गए, जब मियां साहब की बेगम कुलसूम नवाज साहिबा का था प्रॉब्लम था, उस वक्त भी ये कहा गया कि ये मुल्क से भाग रहे हैं, ये वापस नहीं आएंगे। कोई ऐसा पाकिस्तानी तारीख में आपने देखा लीडर लेकिन उसको तो सजा याफ्ता नहीं थे ना, अब तो वो सजा याफ्ता। देखिए सजा होने के बाद वो आए, हाँ जी, वो गिरफ्तारी देने के लिए 6 तारीख को 6 जुलाई को उनको सजा हुई, 13 जुलाई को वो पाकिस्तान आए, इस बात के बावजूद कि उनकी अहलिया की इंतहाई तबीयत खराब थी। अब तो वो सजा याफ्ता है ना, अब जमानत का मामला है। उस वक्त उन्होंने गिरफ्तारी देनी थी, गिरफ्तारी देना एक और चीज है, अब वो सजा याफ्ता मुजरिम है, उन्होंने वो जमानत बेल पे हैं, उन्होंने बेल एक्सटेंड करने के लिए गुजारिश की है कि मुझे इलाज की दरख्वास्त की जाए। अभी उनका हाई कोर्ट में पहले केस में, जो पहला केस एवनफील्ड रेफरेंस में जो उन्हें सजा हुई, उसकी जो प्रोसीडिंग कोर्ट में चली, उसमें आपने हाई कोर्ट के रिमार्क्स भी पढ़े, हाई कोर्ट की जो थी ऑब्जर्वेशन वो भी आपने सुनी, सजा मुअत्तल की वो भी की। अब हमारी ये दूसरी अपील भी हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। सुप्रीम कोर्ट में ये गुजारिश की गई है कि आपने हमें बेल ग्रांट की, हम इलाज के लिए बाहर जाना चाहते हैं और इलाज के बाद वापस आ जाएंगे। हाँ, इसलिए क्रेडिबिलिटी मियां साहब की है कि मियां साहब अगर चाहते तो 13 जुलाई को ना आते। मियां साहब के आधे से ज्यादा खानदान की क्रेडिबिलिटी खुद भी है, नहीं कोई ऐसी बात नहीं। बाहर जाने वालों की मैं उस लिहाज से कह रहा हूँ कि जो बाहर गए वापस नहीं आए ना। मियां साहब, मियां नवाज शरीफ साहब पहले भी गए, मियां मैडम मरीम भी आई, मरीम नवाज साहिबा जुलाई को, तो वो क्रेडिबल है कि वो सजा होने के बाद आए। परवेज मुशर्रफ साहब तो सिर्फ इलाज करवाने गए, उसके बाद तो वापस नहीं आए। और इस बात के बावजूद कि सुप्रीम कोर्ट ने बार बार उन्हें कहा कि हम आपको हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ भी देते हैं, बिल्कुल वो नहीं आए। शाह साहब जो कुछ सुनवाया है सर, अब ये मतलब हमारे माशाल्लाह सियासतदान है ना, वो जिधर चाहे मोड़ना चाहे मोड़ सकते हैं बात को, लेकिन शाह साहब ये क्या है? अमीर अब्बास साहब, बात ये है कि ये जो कैमरा है ना, ये बड़ी जालिम चीज़ है। ये कहते हैं ना कि आपको कैमरे की आंख देख रही है। ये हमें हर वक्त माइंडफुल रहना चाहिए कि मैं आज एक बात कर रहा हूँ, कल 1 साल के बाद कुछ और कर रहा हूँगा तो पकड़ा जाऊँगा। लेकिन बहरहाल ये पॉलिटिकल लोगों के स्टांसेस होते हैं, वो चेंज भी होते रहते हैं, उसमें कोई ऐसे हरफ आखिर नहीं होता। मियां नवाज साहब की जिसमें वो कह रहे हैं कि नजर सानी की दरख्वास्त जो दायर की है, मेरी राय के मुताबिक कि वो जो हम ऑर्डर पढ़े हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जिसमें उन्होंने उनको 6 हफ्ते के लिए इलाज की गर्ज से जो है उनकी ज़मानत दी थी और सज़ा मुअत्तल की थी, वो उससे ज़ाहिर ये हो रहा है कि वो उसमें जो उनके वकील हैं ख्वाजा हारिस साहब, उन्होंने ख़ुद जब ये महसूस किया कि शायद कोर्ट परसुएडेड नहीं है, तो उन्होंने 8 हफ्ते की इस्तदा कर दी कि चलें आप 8 हफ्ते के लिए उनको इलाज की गर्ज के लिए एक शॉर्ट टाइम के लिए उनको दे दें। तो सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली उसको 6 हफ्ते के लिए कर दिया। मैं समझता हूँ कि जो अभी जो रिव्यू फाइल हुआ है, रिव्यू फाइल होता है किसी भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के किसी जजमेंट में कोई ऐसा सुकम हो जिसको दुरुस्त करना ज़रूरी हो, उसके लिए आप नज़रसानी की दरख्वास्त, क्योंकि वो
ओपन नहीं कर सकते आप तमाम चीज़ों को जो पहले सुनी जा चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि मुझे जो ये फेट लग रहा है, वैसे तो ये मामला सब जुडिस है, हम चूँकि कोर्ट्स में पेश होते रहते हैं, हमें पता होता है कि इनके क्या फेट्स हो सकते हैं। मेरा ख्याल है कि इनकी जो रिव्यू की पिटिशन है ये मेंटेनेबल नहीं होगी। अच्छा, और उस पे सर ये जो बाहर जाने का कोई है गुंजाइश? देखिए वो ऐसे कोई हरफ आखिर नहीं है कि सुपीरियर जुडिशरी, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स कोई भी हालात के मुताबिक कोई भी हुक्म जो है वो जारी कर सकते हैं, कुछ में शक नहीं है। लेकिन चूंकि ये रिव्यू उस जजमेंट के अगेंस्ट है, तो उसमें मेरा ख्याल है कि इनको हिदायत की जाएगी कि आप पहले तो सरेंडर करें, और उसके बाद अगर मियाँ साहब की वाकई जो मौजूदा रिपोर्ट्स हैं, जो फाइंडिंग्स हैं बोर्ड्स की, उसमें उनकी सेहत ज़्यादा ख़राब है, तो आप इसको एज अ फ्रेश ग्राउंड दोबारा हाई कोर्ट से रिज्यू करें और उधर पहले ये एजिटेट करें, उसके बाद आप। बिल्कुल। चीमा साहब, लास्ट कमेंट मुझे आपसे लेना चाहूँगा कि हुकूमत जो है वो थ्रू अटॉर्नी जनरल इसी दरख्वास्त में अदालत उज़्मा से कहे कि जी नवाज शरीफ साहब के जो मालिक जो पाकिस्तान से बाहर हैं, नवाज शरीफ साहब ने अगर उन्हीं से इलाज करवाना है तो हम उनके डॉक्टर को फैसिलिटेट करते हैं, हुकूमत पाकिस्तान उनको वीज़ा देती है, एक छोड़ के 50 डॉक्टर का पैनल लेकर आए बाहर से, हम उनको वीज़ा देते हैं, अकोमोडेट करते हैं, सरकारी अस्पताल, उनके ऑपरेशन थिएटर्स सब कुछ दस्तयाब है, वो डॉक्टर्स आए मियाँ साहब को यहाँ पर ट्रीटमेंट करें। देखिए हमें तो इस पर इतराज़ नहीं है और हम 100% फैसिलिटेट करने को तैयार हैं, बट बेसिक जो बात है वो ये है कि मियाँ साहब अपने लिए ऐसा कानून मांगते हैं जो बिल्कुल उनकी मर्ज़ी के ऐन मुताबिक टेलर मेड बनाओ, जैसे दर्जी से कपड़े सिलवाने जाते हैं अपने नाप के, ये उस तरह का आइन, उस तरह का कानून, उस तरह की नैब, उस तरह की FBI, उस तरह का आप कह लें कि यहाँ कारोबार और उस तरह का मुल्क मांगते हैं जो कि बेसिकली पॉसिबल नहीं है उनको प्रोवाइड करना। सो हमें तो कोई इतराज़ नहीं है कि ये किसी भी दुनिया के डॉक्टर को बुला लें, गवर्नमेंट उसका खर्च भी देने को तैयार है, लेकिन अगर कोई इस तरह की चीज़ होती है कि एक बंदा जिसने इतनी बड़ी करप्शन की है, उसको अब एपेक्स कोर्ट से उसको सज़ा हुई है, उसको कोई इस तरह की ज़मानत पे मुझे तो सच्ची बात है बड़ा इतराज़ है। मेरा अदालतों का एहतराम अपनी जगह मौजूद है, मेरे पास इसके अलावा ऑप्शन ही नहीं है, मैंने एहतराम करना है, जो भी फैसला करेंगे मैं मानूंगा, लेकिन आप कह लें कि ये क्वेश्चन ज़रूर लोगों के ज़हन में उठते हैं, सवाल ज़रूर उठते हैं, कन्फ्यूजन एक बहुत बड़ी फैलती है। दुनिया में मुआशरे समाजी और मुआशी इंसाफ से ही कायम रहते हैं, जहाँ पे हुक्मरानों ने मुआशी और समाजी इंसाफ नहीं दिया और फिर अदालत उसमें आप कह लें कि एक नाइंसाफ़ी में आप ये तो नहीं कहते पार्टनर बन गई, लेकिन टू सम एक्सटेंट आप कह लें कि अगर उसको रोकती नहीं है अदालत, इंसाफ देती नहीं है, या डिफरेंट हो जाता है तबकात के लिए, हैव और हैव नॉट के लिए इंसाफ डिफरेंट हो जाता है, ज़ाब्ते डिफरेंट हो जाते हैं, रवायतें डिफरेंट हो जाती हैं, तो ये बड़ी सीरियस बात है किसी भी मुआशरे में, मुआशरे की तरक्की में, मुआशरे के आगे बढ़ने में, वहाँ पर तहजीब के आने में, लॉ एंड आर्डर के आने में, वहाँ कानून का नफाज में, आइन और कानून की हुर्मत के हवाले से, अदालतों की हुर्मत के हवाले से वहाँ भी सवाल उठते हैं। सो ये खतरनाक बात है, नहीं होनी चाहिए। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया जमशेद इकबाल चीमा साहब, शाह चौधरी, रियाजुल हक जज साहब हमारे साथ थे। आपसे मुलाकात होगी कल, देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।